Assalamu alaikum everyone, good morning and welcome to another episode of the Inside Scoop. आज सबसे पहले डिस्कस करते हैं पाकिस्तान के बजट को, स्टॉक मार्केट को एंड इकोनॉमिक सिचुएशन और बहुत सारी चीज़ें. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अज़रबैजान ने अनाउंस किया है $2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट पैकेज डील फॉर पाकिस्तान. पाकिस्तान की लीडरशिप और अज़रबैजान की लीडरशिप मिले टर्किश लीडरशिप के साथ इन अ ट्राइलैटरल समिट जिसका प्राइम फोकस था स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन. अज़रबैजान के प्रेसिडेंट ने डिक्लेयर किया वेडनेसडे को कि वो विलिंग है टू इन्वेस्ट अप टू $2 बिलियन इन पाकिस्तान. ट्राइलैटरल समिट में MOUs साइन किए गए, जॉइंट डिक्लेरेशंस एक्सपेक्ट की जा रही हैं ऑल्सो इन द कमिंग वीक. एक बहुत अहम डेवलपमेंट है. सबसे पहले टर्की, पाकिस्तान और अज़रबैजान का बहुत सिमिलर कल्चरल सिमिलैरिटीज़ हैं, रिलीजन की सिमिलैरिटीज़ हैं और नॉर्म्स की सिमिलैरिटीज़ हैं. ऑल्सो हमारे स्ट्रेटेजिक गोल्स आइडेंटिकल हैं. तो इन सारे रीजंस को मिला के दिस वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट मीटिंग. चाइना ऑन द अदर हैंड ने रोल ओवर किए हैं $3.7 बिलियन की लोन के रोल ओवर का मतलब है कि जब आपने अपना कर्जा या उसका इंटरेस्ट एक वक्त पे रिपे करना होता है और आप नहीं कर पाते तो आप लेंडर से रिक्वेस्ट करते हैं कि लोन की ड्यू डेट या रिपेमेंट पीरियड को एक्सटेंड कर दी जाए. ये एक्सटेंशन रोल ओवर कहलाता है. सो टू प्रोवाइड की सोर्स ऑफ एक्सटर्नल सपोर्ट अहेड ऑफ हमारी कमिंग डेट मैच्योरिटीज़, चाइना ने फिर से पाकिस्तान के साथ दिया एंड डेट रोल ओवर कर दिया. अगर हम स्पेसिफिक्स में जाएं तो $24 बिलियन इज़ सेट टू मैच्योर अगले महीने एंड एडिशनल $1.3 बिलियन पाकिस्तान ने ऑलरेडी पे किया है टू द ICBC बैंक ऑफ चाइना. इस डिसीजन के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं फॉर पाकिस्तान. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट रोल ओवर हेल्प करेगा स्टेट बैंक पाकिस्तान के रिजर्व्स को टू $14 बिलियन. उसके साथ साथ पाकिस्तान का रिकॉर्डेड $1.9 बिलियन करंट अकाउंट सरप्लस मज़ीद एक्सटेंड होगा इन द फर्स्ट 10 months ऑफ द फिस्कल ईयर 2025. पाकिस्तान का इनफ्लो ऑफ फॉरेन करेंसी स्पेशली इन डॉलर्स बहुत सिग्निफिकेंट है, लेकिन इशू तब अराइज होता है जब ड्यू टू आपकी लोन रिपेमेंट और इम्पोर्ट्स ये आउटफ्लो भी उतना ही तेज़ी से होता है. तो ये होल रोल ओवर ऑफ डेट प्रोवाइड करेगा एक कुशन आपके नेशनल रिजर्व्स को. होल फोकस अभी है फ़िलहाल, जैसे कि हम बात करते पिछले कुछ हफ्तों से अपकमिंग बजट पे, तो गवर्नमेंट्स ने अनाउंस किया कि वो कमिटेड हैं टू शिफ्ट द टैक्स बर्डन फ्रॉम द ऑलरेडी कंप्लायंट फॉर्मल सेक्टर सैलरी क्लास टू आपके अनडॉक्यूमेंटेड सेक्टर्स. ये बहुत ह्यूज पॉजिटिव न्यूज़ है. ये कमिटमेंट डिस्कस की गई थी ड्यूरिंग अ मीटिंग बिटवीन आपके फाइनेंस मिनिस्टर और डिफरेंट डेलीगेशंस. तो मिनिस्टर ने ये भी कहा कि ब्रॉडनिंग इस टैक्स बेस को ब्रॉडन करना इज़ वेरी क्रूशल ताकि हम फिजिकल बैलेंस अटेन कर सकें, जहाँ के और ताकि हम प्रमोट कर पाएँ फेयरनेस आपकी इकॉनमी में, राइट. तो अभी मेजॉरिटी आपका टैक्स बर्डन फॉल करता है सैलरी क्लास पे. सैलरी क्लास अभी मेजॉरिटी टैक्स रेवेन्यूज़ गवर्नमेंट को प्रोवाइड कर रही है, वेयर आपके बहुत सारे सेक्टर्स इकोनॉमी में टैक्स फ्री काम कर रहे हैं और सारे बेनिफिट्स भी एंजॉय कर रहे हैं. तो गवर्नमेंट एम कर रही है टू ब्रिंग ऑल दो सेक्टर्स अंडर द टैक्स ब्रैकेट. हम स्पेशली बात कर रहे हैं रिटेल का. रिटेल इज़ मोस्टली ग्रे इकोनॉमी, राइट. सऊदी अरेबिया दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर अब एक्सपेक्ट कर रहा है कि उनके क्रूड ऑयल प्राइसेस लो करेंगे फॉर एशियन बायर्स जुलाई में, पॉसिबली हिटिंग आपका लोएस्ट लेवल 6 महीनों में. रिफाइनर्स पूरे एशिया के अक्रॉस प्रोडिक्ट कर रहे हैं कट ऑफ 40 to 50 सेंट्स पर बैरल आपकी ऑफिशियल सेलिंग प्राइस में इन अरब लाइट क्रूड, जो उसको ले आएगा टू अराउंड 90 सेंट्स टू $1 अबव आपके बेंचमार्क लेवल्स. ये कट जनवरी के बाद का लोएस्ट होगा एंड इसका डायरेक्ट असर आयरनियन, कुवैती और इराकी क्रूड प्राइसेस पे भी पड़ेगा, सिंस टिपिकली वो फॉलो करते हैं सऊदी प्राइसिंग ट्रेंड्स. ऑल टुगेदर ये इम्पैक्ट करता है नियरली 9 मिलियन बैरल्स पर डे हेडेड टू एशिया. सऊदी के अदर ग्रेड्स अरब एक्स्ट्रा लाइट, मीडियम एंड हैवी, उनमें भी प्राइस कट्स देखे जा सकते हैं 30 to 45 सेंट्स के पर बैरल फॉर जुलाई. ये इसलिए आता है क्योंकि ग्लोबल ऑयल बेंचमार्क्स वीकन हो गए हैं क्योंकि आपकी राइजिंग सप्लाई है फ्रॉम OPEC प्लस, जो कि रशिया जैसे एलाइज के साथ मिलकर प्रोडक्शन इंक्रीज़ कर रहे हैं. इन अप्रैल, मई, जून प्रोडक्शन ऑलरेडी इंक्रीज़ कर दी गई थी बाय नियरली 1 मिलियन बैरल्स पर डे और अब सैटरडे की मीटिंग में फर्दर 411,000 बैरल्स पर डे का एडिशन डिस्कस हो रहा है. लेकिन ये सर्ज इन सप्लाई इज मीटिंग ए वीक ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक, स्पेशली विद आपके ट्रेड टेंशंस जो US से हैं वो स्लो डाउन कॉज कर रहे हैं. रिफाइनरीज ऑल्सो मेंशन कर रही हैं कि कुछ ऑयल चार्जेस पिछले महीने से अब तक अनसोल्ड हैं, विच इज़ अनदर बेरिश साइन. इस इंक्रीज ऑफ
सप्लाई की वजह से दुबई ऑयल बेंचमार्क्स भी नीचे गिर गए हैं. मई 29 तक कैश दुबई प्रीमियम गिर गया था टू $1.21 per barrel, 45 cents lower than April. सऊदी अरामको ने अपनी मंथली प्राइसेस बेस की ऑन मार्केट कंडीशंस, क्लाइंट इनपुट, लेकिन ऑफिशियली वो भी OSPs पर कमेंट नहीं कर रहे. The benefits for Pakistan is कि cheaper Saudi oil का मतलब है कि cheaper import costs for Pakistan, जिसकी वजह से आपका trade deficit improve होगा और यह आपके exchange reserves को stabilize करेगा, right? Foreign exchange reserves को. ये lead कर सकता है to lower fuel prices locally, easing inflation and benefiting industries like transport and manufacturing. Consumers benefit करते हैं directly as reduced fuel costs, overall price के levels को reduce करते हैं, जो improve करते हैं purchasing power को. फॉलोइंग आपका स्टेट बैंक पाकिस्तान का 1% रेट कट, काइबोर द रेट जो बैंक्स चार्ज करते हैं एक दूसरे से फेल अक्रॉस ऑल टेनर्स विद 1 week to 1 year रेट्स डिक्लाइनिंग अप टू 91 बेसिस पॉइंट्स. फॉर बिजनेसेस ये एक पॉजिटिव सिग्नल है क्योंकि लोअर काइबोर का मतलब है चीपर बोरोइंग कॉस्ट, स्पेशली वर्किंग कैपिटल, शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग. स्टेट बैंक पाकिस्तान ने ये मूव की आफ्टर इन्फ्लेशन का एक बहुत शार्प ड्रॉप आया इन मार्च एंड अप्रैल, जो ड्राइव हुआ बाय लोअर इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस एंड फूड इन्फ्लेशन. Core inflation भी थोड़ी बहुत नीचे आई है, it's still sticky, but it's showing improved macroeconomic conditions. State Bank Governor ने कहा कि key indicators आपके improve कर रहे हैं, foreign exchange reserves बेहतर हैं year on year, and कुछ recent pressure due to debt repayments still remains. Business community के लिए ये एक मौका है to plan expansions और कि वो refinance loans को ज़्यादा favorable rates मिलें. With global uncertainty still at risk, State Bank Pakistan ने measured policy stance maintain करने पर focus किया है, लेकिन now borrowing is getting easier. एक historic moment में पाकिस्तान ने receive किए $4.1 billion remittances में in March 2025, जिसने cross किया $4 billion mark पहली दफ़ा ever in history. ये 37% year on year increase है, which is February जो पिछला महीना था उससे 30% higher. Cumulatively, remittances during आपका July to March fiscal year 2025 surge हुए हैं to $28 billion, जो 33% का increase है पिछले साल से. ये inflow पाकिस्तान के current account को strengthen करता है, disposable income बढ़ाता है और economic activity को fuel करता है, especially for remittance dependent households. JS Global के वकास घनी के मुताबिक ये record drive हुआ by rupee stability, narrow exchange rate gaps and tighter forex regulations. UK, UAE, Saudi Arabia और US से remittances sharply increase हुई हैं. सऊदी अकेले ने भेजी nearly $1 billion in March. Prime Minister शहबाज शरीफ ने कहा कि overseas पाकिस्तानीज का trust in government policies में बढ़ रहा है और उनका hard earned पैसा मुल्क के लिए game changer बन रहा है. Business community और policy makers दोनों के लिए signal है कि overseas trust revive हो रहा है, लेकिन experts warn कर रहे हैं कि ये levels शायद sustain ना हो और normalize हो सकते हैं. Now I want to talk to you guys about कि remittances को अगर हम increase करना भी चाहें तो एक तो obviously लोग family support के लिए भेजते हैं amounts, right? They send money for their families, they take care of them. One very important thing जो I think highlight नहीं होता, but इसके रोशन digital accounts के through आप लोग investments भी कर सकते हैं. Overseas Pakistanis can invest आपकी local stock exchange में via रोशन digital account. I believe रोशन digital के through आप fixed income में भी invest कर सकते हैं in Pakistan. Now what would this do? This means कि अगर आप बाहर बैठे हुए हैं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पिछले दिन मैं एंड सब पीपल एट माय ऑफिस हम डिसाइड कर रहे थे कि S&P 500 को अगर हम कंपेयर करें एंड KSE 100 को हम कंपेयर करें ओवर अ 10-year मार्क, राइट, तो ज़्यादा प्रॉफिट किसने दिखाया? तो हमने डॉलराइज्ड रिटर्न्स में बात की, राइट. सो इवन कीपिंग इन माइंड कि आवर रुपी हैज़ वीकन टू अबाउट हाफ इन द लास्ट 10 years, मे बी इवन मोर, वो हमने कैलकुलेट इन करके still you were getting about a 2% higher dollarized annual return आपकी कराची बोल रही हूँ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से compared to your S&P 500. talking about the KSE 100 returns, right? So कराची स्टॉक एक्सचेंज की top 100 companies. Why is this important? This is important because बहुत दफ़ा जब हम बात करते हैं कि इंडेक्स बहुत चढ़ गया, it's increased, it's doing well, तो बहुत लोगों की ये आर्ग्यूमेंट होती है कि नहीं जी लेकिन डॉलर तो इतना महंगा हो गया तो एक्चुअली आपका रिटर्न नहीं है. नहीं, हम जब भी कैलकुलेट करते हैं तो हम या तो इन्फ्लेशन के लिए करेक्ट करते हैं या फिर हम डॉलराइज रिटर्न्स की बात करते हैं. नेचुरली आपकी इन्फ्लेशन जितनी होगी उतना आपका ऑलमोस्ट इक्वल उससे आपका डॉलर बढ़ेगा. The reason that there is a difference because inflation is a different measure, it is not a fiat measure, and dollarized returns पे obviously आप compare कर रहे हैं with another currency जो भी inflationary pressures को subject है, right?
So the reason I'm mentioning Roshan digital accounts because बहुत लोग पूछते हैं कि क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इन्वेस्ट कर सकते हैं. Yes you can. जो भी आपका लोकल बैंक होगा आप लिटरली उनकी वेबसाइट में जाके जस्ट टाइप इन रोशन डिजिटल, ठीक है, वहाँ सारी डिटेल्स आ जाएंगी. या तो अपने बैंकर को फ़ोन कर लें, स्पीक टू दैम, या ऑनलाइन भी सारी चीज़ें हो जाती हैं रोशन डिजिटल के अकाउंट के थ्रू. देन यू विल ओपन एन अकाउंट विद अ ब्रोकरेज. वहाँ आप अगेन द सेम वे जिस तरह हम लोकली एक्सपोजर लेते हैं इन द स्टॉक मार्केट, राइट. रोशन डिजिटल अकाउंट के थ्रू आई बिलीव आप म्यूचुअल फंड एक्सपोजर भी ले सकते हैं कि आपके पास इतना टाइम नहीं है, द टाइम डिफरेंस, आप उस टाइम पे उठ नहीं सकते टू मॉनिटर द मार्केट. तो यू कैन इन्वेस्ट इन द म्यूचुअल फंड्स एंड दैट इज़ द वे कि अगर आप 100% इक्विटी एक्सपोजर लेते हैं, फॉर एग्जांपल आपने किसी स्टॉक फंड में इन्वेस्ट किया, राइट, विच इज़ 100% इक्विटी, तो आपको वो उन्हीं के रिटर्न्स मिलेंगे एज लॉन्ग एज यू आर इन्वेस्टेड. एंड इसकी वजह से आपके रिमिटेंसेस भी इंक्रीज होंगे क्योंकि व्हेन यू आर सेंडिंग रिमिटेंसेस, राइट, रिमिटेंसेस का पर्पस इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट. रिमिटेंसेस का मतलब होता है बाहर जो सेटल्ड हैं पाकिस्तानी सेंडिंग मनी बैक टू पाकिस्तान. दैट इज़ द बेसिक मीनिंग. तो चाहे आप इन्वेस्टमेंट के लिए कर रहे हैं, चाहे आप फैमिली की स्पेंडिंग के लिए कर रहे हैं, चाहे आप रियल एस्टेट खरीदने के लिए कर रहे हैं, इट डज़ नॉट मैटर. इट इज़ स्टिल गोइंग टू बी रिकॉर्डेड एज अ रिमिटेंस, राइट, एंड इट इज़ गोइंग टू मेक योर नेशनल रिजर्व्स स्ट्रॉन्गर. इट्स गोइंग टू शो इन द नंबर्स द रिमिटेंसेस जिस तरह हम हर महीने बात करते हैं. सो प्लीज़ कंसिडर एक रोशन डिजिटल अकाउंट खोलना बिकॉज दैट इज़ अनदर वे दैट वी कैन ऑल्सो strengthen our, even if you don't care about कि आपकी remittances strong हो ना हो, आपके अपने लिए ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है because the Pakistan Stock Exchange is one of the highest return yielding stock exchanges in the world. रीज़न बीइंग हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं, ठीक है. बिकॉज ऑफ दैट जब आप डेवलपिंग से डेवलप्ड का जो रास्ता होता है ना वो बहुत स्टीप होता है, उसमें ग्रोथ का बहुत स्पेस होता है कंपेयर टू जब आप ऑलरेडी एक डेवलप्ड इकोनॉमी होते हैं और आपने वहाँ से सोचना होता है कि यहाँ वहाँ फिर सिर्फ जगह होती है इनोवेशन की बिकॉज वो इतनी एफिशिएंटली फंक्शनिंग मार्केट होती है कि हर जगह हर एरिया सैचुरेट हुआ होता है. तो आपको नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करना जिनकी यूज़ और एलोकेशन और एफिशिएंसी लाए जो चीज़ सोसाइटी में आपके मुल्क में, दैट इज समथिंग दैट इज गोइंग टू डू वेल. सो दैट्स अनदर रीजन. तो अभी हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक. आफ्टर द ब्रेक वी हैव एज यूजुअल एन इकोनॉमिक एक्सपर्ट विद अस जो बात करेंगे अबाउट the expected budget constraints, federal budget, बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान की मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन जिस तरह हम हर दफ़ा बात करते हैं. अगेन इट्स गोइंग टू बी अ लवली कॉन्वर्सेशन. ये बहुत इंसाइटफुल तरह से जितने हमारे गेस्ट्स होते हैं बहुत आसान लफ्ज़ों में समझाते हैं. आई लव टू हैव देम ऑन एंड आई पर्सनली ऑल्सो लर्न अ लॉट. आई होप कि आप लोग भी सीखेंगे उनसे. सो ग्रैब योर चाय, योर कॉफ़ी, योर ऑमलेट्स, योर पैनकेक्स, व्हाटएवर नाश्ता यू वांट टू ग्रैब, गेट कंफर्टेबल, टेक अ सीट. विल बी राइट बैक आफ्टर अ वेरी शॉर्ट ब्रेक. आप देख रहे हैं द इनसाइड स्कूप एंड आई एम अशल खान. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं द इनसाइड स्कूप. ब्रेक पर जाने से पहले वी इन्फॉर्म्ड यू गाइज कि एज यूजुअल वी हैव अ गेस्ट विद अस जिनकी इनसाइट बहुत इंपॉर्टेंट है. आई माई सेल्फ पर्सनली लर्न अ लॉट फ्रॉम असद साहब. असद साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. जी बहुत शुक्रिया अशाद. सर सबसे पहले एंड आई नो कि बहुत सारे लोग आपको इसी क्वेश्चन के साथ बॉदर कर रहे होंगे तो मैं एक दफ़ा और इस शो पे आपको इस क्वेश्चन के साथ बॉदर करना चाहूँगी. अभी विच इज़ द टॉक ऑफ द टाउन नेचुरली एट दिस टाइम ऑफ ईयर, फेडरल बजट, राइट. अभी क्योंकि उसकी डेट पोस्टपोन हो गई बाय अबाउट 8 days, पीपल आर लिटिल वरिड कि इज़ इट गोइंग टू बी स्ट्रिक्ट, इज़ इट गोइंग टू बी लीनियंट, कौन से सेक्टर्स में ज़्यादा टैक्सेशन लाई जाएगी, हाउ दैट प्लानिंग ऑन इंक्रीजिंग द टैक्स नेट बिकॉज अब ऑब्वियसली क्योंकि हम IMF प्रोग्राम में हैं तो थिंग्स आर लिटिल डिफरेंट, राइट. वी हैव टू कंप्लाई विद द सजेशंस दैट दे गिव अस. इन इतनी ज़्यादा स्पेस फॉर नेगोशिएशन आई एम अस्यूमिंग नहीं होगी. तो आपकी क्या एनालिसिस है कि आपके मुताबिक what do you think are going to be the key points in the new budget? Clearly it seems that IMF team was here and they have been negotiating with IMF for quite some time, and it seems that the team left without agreement on at least some significant differences, which is mainly टैक्स टारगेट्स पे होगा, टैक्स पॉलिसी भी होगी उसमें, और गवर्नमेंट का ये कोशिश थी कि सैलरी टैक्स जो है वो बहुत ज़्यादा बर्डन क्योंकि सैलरीड एम्प्लॉइज़ को कर दिया था, वो उसमें कुछ रिलीफ देना चाह रहे थे आई गेस. तो IMF's stand is that okay, if you want to give them relief, then cut your expenditure.
تو ایکسپینڈیچر کی انہوں نے ڈیٹیلز مجھے لگتا ہے کہ مانگی ہیں، اینڈ both on the PSPD side, PSDP side and certain current expenditure side. تو اصل ایشو تو یہی ہے نا، مطلب فار انسٹنس جیسے ایمنیز کو 50 کروڑ روپے دیے تھے یا 25 کروڑ روپے دے رہے ہیں، اس کو میرے خیال میں وہ ایگزامن کر رہے ہوں گے. پھر پروونشل ٹیکس میجرس کو اور پروونشل ایکسپینڈیچر کو بھی ایگزامن کر رہے ہوں گے. تو کافی سگنیفیکنٹ کچھ گیپس لگتے ہیں، جو کہ میرا موسٹ لائکلی تو میرے خیال میں کچھ ریزولوشن ہو جائے گا، یہ کچھ ایگری کر کے. اب یہ 10th کی جو ڈیٹ ہے اس پہ بجٹ تو یہ اناؤنس کریں گے میرے خیال میں. تو لیٹس سی براڈلی what I have heard, because there is no transparency. نا بات یہ ہے کہ when the country's budget is being managed by IMF's bureaucrats, and they have limited kind of vision کہ جی 3 سال تک پاکستان کو سپورٹ اتنی دینی ہے کہ وہ ڈیفالٹ نہ کرے، اور ہماری جو فائنانس لیڈرشپ ہے وہ بھی صرف وہاں سے انسٹرکشنز لیتی ہے یا کچھ پاورفل کوارٹر سے لیتی ہے. ان کو براڈر اکانومی کو نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ ان سے انپٹ لیتے ہیں. تو ایکسیپٹ فار دس بجٹنگ ایکسرسائز وچ ہیز بیکم اے ریچول، نہ ہی پارلیمنٹیرینز ان کو کوشچن کرتے ہیں جو ہے، بیکاز دے آر آلسو گورنڈ بائی کائنڈ آف فیو، جو ان کی ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز ہیں. تو کوئی نہ تھنک ٹینکس ہیں پولیٹیکل پارٹیز میں، نہ کوئی گورنمنٹ جو ہے نا کوئی ریفارم مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کرنا چاہتی ہے. سو دے آر لیونگ آن اے ڈے ٹو ڈے بیسس. دس ہیز بین دا اپروچ فار ڈیکیڈس، دیٹ از وائی پاکستان 5th largest country has become 168 in terms of Human Development Index, and also per capita income, وہ بھی میرے خیال میں 150 یا 140 کی رینکنگ میں ہیں ہم. تو کون سے ملک ہیں جو ہم سے پیچھے رہ گئے ہیں؟ وہ بڑا مشکل سے نظر آتے ہیں نا. we are being left behind. People of Pakistan are not getting benefits of 21st century advancements and technology, and وہی بیوروکریسی ہے ہماری، وہی ہماری مائنڈ سیٹ ہے جو 20th century کی 80s 90s کی پالیٹکس جو ہے نا وہی ہے unfortunately. ڈیفینیٹلی پاکستان از مور ریئیکشنری ان موسٹ تھنگز، اینڈ وہ بھی بہت ڈیلیڈ رسپانس ہوتا ہے. ایون اگر ہم کرپٹو کی ایگزامپل لیتے ہیں تو پوری دنیا میں ریگولیشنز انٹروڈیوس کر دی گئیں، فریم ورک بنا دیا گیا ٹو پروٹیکٹ دیئر انویسٹرز. یورپ نے تو بہت پہلے اپنے اسٹریٹجک ریزروز اناؤنس کر دیے تھے. US کے بھی اناؤنس کرنے کے 1 سال بعد ہم فریم ورک کی کانورسیشن میں آئے. Right, so this is, and now they're speaking about allocating those megawatt of electricity toward Bitcoin mining. But again, majority of the Bitcoin has been mined in the world, right? That is what we know about the information on the blockchain. So it's a very reactionary way of doing things. And even if we're to talk about the taxation, I wanted to ask you actually کہ کیونکہ موسٹلی چلے ہماری سیلری کلاس پیز اٹ رائٹ، پیز آل آف دیئر ٹیکسز. اٹس ناٹ ایون آپ کا ایلیٹ کیپچر جس کی وجہ سے آپ کی ٹیکسیشن کم ہے، اٹس ایکچولی بیکاز آف ریٹیل. ریٹیل ڈز موسٹ آف دا ٹیکس ایویژن رائٹ. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی دیٹ ادر دین اے مورل فریم ورک جو ہر شخص کا اپنا اندر سے آواز آتی ہے کہ نہیں میں اپنے ملک کے ساتھ یہ ناانصافی نہیں کرنا چاہتی یا نہیں کرنا چاہتا، ادر دین دیٹ از دیر اینی ادر وے ٹو ڈاکیومنٹ ریٹیل؟ بیکاز دیر سو مینی ڈفرنٹ. آپ چلیں دکانوں کی بات کر لیں رائٹ، کہ آپ کے جتنے کھلے کپڑوں کی دکانیں وچ آر ویری پاپولر امنگ دا فیمیل پاپولیشن، دیٹ از بلینز آف روپیز کی آپ کی پوری انڈسٹری، وہ سارے کیش پہ کام کرتے ہیں. دیر از نو ڈیجیٹلائزیشن. سو
is there any way کہ other than کہ ہمارے اپنے moral compass سیدھے ہوں, because مجھے تو وہ بہت مشکل لگتا ہے کہ پاکستانی خود بولیں گے کہ ہم ٹیکس دیں گے, مجھے یہ نہیں لگتا. is there any way to force them to pay tax? یہ دیکھیں اکنامکس اور ہیومن سائیکالوجی صرف مورالٹی پہ نہیں ڈپینڈ کرتی نا. مورل ویلیوز اگر آپ ڈیولپ کرتے ہیں تو ریشنل اکنامک پالیسیز بھی ہونی چاہیے نا. ود دا ٹیکس ریٹس آف 50%, کوئی وائبل ہی نہیں ہے کوئی بھی کسی قسم کی انویسٹمنٹ. تو ایسا نہیں ہے کہ صرف ریٹیل ٹیکس ایویژن کرتا ہے, سارے ہی کرتے ہیں. آل سیکٹرز آر دیر ایکسیپٹ فار بہت زیادہ جو پرہیپس بینکنگ سیکٹر اور ٹیلی کام سیکٹر یا پبلک سیکٹر کی جو کچھ کارپوریشنز ہیں, وہاں پر ڈفرینٹ قسم کی لیکیجز ہیں. تو ادر دین دیٹ باقی جو ہے ساری جگہ ٹیکس پلاننگ اور ٹیکس ایویژن جو ہے نا, بیکاز پوری دنیا میں جب ٹیکس ریٹ 20% ہو گیا ہے, آپ 50% کو, اور پاکستان میں بزنس کرنا کوئی آسان ہے. تو ریٹیلرز جو ہیں, مطلب آئی ڈونٹ بلیم دیم, obviously they have their political kind of muscle, تو وہ یوز کرتے ہیں. اور کیونکہ ہماری جو PMLN کی گورنمنٹ ہے ان کا ووٹر بینک بھی ہے, تو وہ ان کو نہیں انفورس کر پا رہے ہیں وہاں پر. لیکن ہر جگہ پر ہے, دس از ناٹ جسٹ کہیں بھی آپ کی ٹیکس پالیسی جو ہے نا, اس میں نہ فیئرنیس ہے, نہ ایکوٹی ہے, نہ سینس ہے اس میں. تو جب تک کہ آپ ٹیکس ریٹس جو ہیں وہ ریڈیوس نہیں کریں گے, اب دیکھیں نا اس کا پروف آف دا پڈنگ از ان ایٹنگ اٹ نا. اب اس سال آپ دیکھیں کہ جو M2 جو منی سپلائی ہے, وچ از بیسکلی اوور آل بینک ڈپازٹس کیا ہیں اور کیش اکانومی کیا ہے. تو بینک ڈپازٹس اس سال کیونکہ انٹرسٹ ریٹس گرے ہیں تو وہ صرف 3% بڑھے ہیں آپ کی M2 جو ہے نا, اور کیش جو ہے وہ 14%, 13-14% کیش اکانومی آپ کی 10 ٹریلین سے زیادہ کا کیش ان سرکولیشن ہے. تو ساری ٹرانزیکشنز کیش میں ہوتی ہے نا. یہ جو ڈاکیومنٹیشن کی بات ہے وہ اس سے بھی پتہ چلتا ہے نا کہ کیش ان سرکولیشن کی کیا صورتحال ہے. تو کیش ان سرکولیشن مطلب M2 کی جو فگرز آئی ہیں, ہماری ڈپازٹس پچھلے سال کے مقابلے میں صرف 3-4% بڑھی ہے, اور جو کیش ان سرکولیشن ہے وہ 13-14% بڑھ گیا ہے. تو وی آر پشنگ پیپل ٹو کیش انفارمل اکانومی بیکاز آف ایکسیسو ٹیکس ریٹس. تو ٹیکس ایویژن جو ہے وہ ریمپنٹ ہے, ہر سیکٹر میں ہے, اور فرینکلی آپ بزنس کر نہیں سکتے وداؤٹ دس. نہیں, آئی کمپلیٹلی اگری وتھ یو, لیکن یہ ایک عجیب کیش 22 بن گیا ہے رائٹ, کہ ٹیکس ریٹ ڈکریز کرنے اگر نہیں کریں گے تو آپ کا مور آف یور پارٹیسپیشن آپ کی ٹیکس نیٹ میں انکریز نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ ٹیکس ریٹ ڈکریز کریں تو IMF بولے گا کہ سوری اینڈ دا گورنمنٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی ایبل ٹو میک انف ریونیو. سو ہاؤ ٹو اسکیپ دس؟ اسکیپ کرنے کے لیے یو ہیو ٹو ہیو ایجائل گورنمنٹ, یو ہیو ٹو کٹ دا سائز آف دا گورنمنٹ. اتنی بڑی سائز ہے گورنمنٹ کی, جو میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ بھائی جو ریچسٹ اکانومی ان دا ورلڈ US, وہ پریزیڈنٹ ود 16 منسٹرز کام کرتا ہے. یہاں پر آپ کو 60-70 منسٹرز ہوتے ہیں, وہ سیکرٹریز ہوتے ہیں, اتنے ڈپارٹمنٹس ہیں, کیوں چاہیے آپ کو اتنے فنکشنز جو ہیں. اسی طریقے سے جو لارجسٹ اسٹیٹ ہے دنیا کی, پروونس سمجھ لیں کیلیفورنیا, وہاں پر گورنر ورکس ود 9 منسٹرز. یہاں پر سارے صوبوں میں 40-50 جو ہے وہ وزیر ہوتے ہیں, پھر سیکرٹریز ہوتے ہیں, اتنے ڈپارٹمنٹس ہیں. Why do you need all these departments? You have to cut the solution to this country's problem. You know, the problem is simple. We have to cut the size of the government. And improve the quality, reduce the size, reduce the number, اور cut the tax rate. اپنے خرچے کم کریں آپ. Definitely. Because جتنا آپ گورنمنٹ بڑھاتے جاتے ہیں, that creates more problems for the people and for the economy. Definitely. Sir, we're just going to take a very short break here and then we will continue our conversation. تو ہمارے ساتھ رہے گا, آپ دیکھ رہے ہیں The Inside Scoop. I'm Mashal Khan. We are in conversation with Mr. Asad Ali Shah. Stay with us.
Welcome back. آپ دیکھ رہے ہیں دی انسائڈ اسکوپ. وی آر ان conversation with Mr. اسد علی شاہ. اسد سر, ابھی ہم بات کر رہے تھے, آپ نے مینشن کیا کہ our government is too large, especially for a struggling economy. تو I'm so sorry for my lack of knowledge اس ایریا میں, due to being on the equity side. میں موسٹلی فوکس رکھتی ہوں سیکٹوریل پرفارمنس, سیکٹوریل ٹیکسیشن. تو ایون جب میں آئی ایم ایف کا ریویو پڑھ رہی تھی ریگارڈنگ دی اپ کمنگ بجٹ, ریگارڈنگ دا ریفارمس, تو میری فوکس موسٹلی تھی کہ ٹیکسیشن کن سیکٹرز پہ ریکمینڈیڈ ہے کہ بڑھائیں یا پالیسیز چینج کی جائیں. تو ہیز آئی ایم ایف ناٹ ہائی لائٹڈ کہ وی شوڈ ڈیکریز آور گورنمنٹ اسپینڈنگ وائا ہیونگ سچ لارج پارٹیسپیشن ان دا گورنمنٹ وائا employment and departments? They do, I mean, but not, they don't focus that. مطلب ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں وہ کہ if you want to give relief to the salaried employees, reduce the tax, تو آپ خرچہ کم کریں. And they are scrutinizing their development program. انہوں نے کوئی ڈیٹیلز مانگی ہیں اور ایکسپینڈیچر جو ہے وہ کم کریں نا. وہ وہاں پر کوئی کم نہیں کرتے ایکسپینڈیچر. بالکل ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں کہتے, لیکن اتنا فوکس نہیں ہے اس پہ. ٹیکس بڑھانے پہ ہی فوکس ہوتا ہے بیکاز دے لک ایٹ اٹ ایز اے شارٹ ٹرم سولوشن. انہوں نے 3 سال کا پروگرام جو ہے جس میں سے 1.5 سال گزر گیا ہے, 1.5 سال تک وہ کہیں گے, اس کے بعد پھر یو نیڈ another program. تو یہی کنٹینیو کرتا رہے گا. آپ کا ڈیٹ جو ہے وہ $130 بلین جو ہے وہ وہی کھڑا ہوا ہے. وہ ہوتا یہی ہے کہ اس کو جو کنٹریز ہیں فرینڈلی کنٹریز ان کا رول اوور کرا دیتے ہیں کچھ ڈیٹ پیمنٹ کرنے کے لیے, پھر دوسرا ڈیٹ لے لیتے ہیں. تو بٹ اکانومی از ناٹ پروڈیوسنگ انکم. We are not producing, exports to create foreign currency buffers and reserves. Definitely. تو سر آئی وانٹ ٹو آسک یو اباؤٹ ہمارا ابھی جو پورا کرپٹو فریم ورک ہے. آئی وانٹ ٹو آسک اف یو ہیو اینی انفارمیشن کہ آر دے گوئنگ ٹو مے بی, بیکاز بہت سارے کنسرنس ہیں کہ آئی تھنک دا ریزن فریم ورک از بینگ انٹروڈیوسڈ is because پہلے ہی کرپٹو کی اتنی پارٹیسپیشن میں پاکستان تھی. there's an estimated 30 million accounts, ٹھیک ہے, جہاں ہمارے اسٹاک مارکیٹ پارٹیسپیشن از 300,000 people, 300,000 UINs, وہاں آپ کے 30 million کرپٹو اکاؤنٹس ہیں. تو آئی تھنک دا انڈرسٹینڈنگ واز کہ وہ تو ہو ہی رہا ہے, سو مائٹ از ویل گیٹ آن اٹ. اوپر سے وہ حوالہ کے تھرو ہوتا ہے بیکاز آف دا لیک آف ریگولیشن, تو اگین وہ گرے اکانومی میں وہ ساری وہ چلی جاتی ہے. تو ڈو یو ہیو اینی انفارمیشن آف کہ جو ریگولیشن آئے گی, جو فریم ورک آئے گی, از اٹ گوئنگ ٹو بی اوپن اینڈیڈ جس طرح دوسرے ملک میں از جسٹ فری فلوٹنگ اینڈ یو آر کنیکٹڈ ٹو آل دا کوائنز, آل دا رجسٹرڈ ایکسچینجز, یو کین ٹریڈ وٹ ایور یو وانٹ. یا آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح دبئی میں دے ہیو اے رول کہ دیر از اے سرٹن پول آف کوائنز جو آپ ایڈورٹائز کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ آپ ایڈورٹائز نہیں کرتے. ڈو یو تھنک سم تھنگ لائک دیٹ از گوئنگ ٹو کم ان پاکستان؟ فرسٹ آف آل لیٹ می ایڈمٹ مائی اگنورنس آن دس. مجھے کوئی تھوڑا زیادہ نالج ضرور ہے میری, لیکن ریگولیشنس دبئی میں کیسے انہوں نے ریگولیٹ کیا ہے, دیکھیں یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جس میں پوری دنیا کنفیوزڈ ہے. اور ایون US اٹ جو ہے وہاں پر بھی کوئی خاص اس پہ ریگولیشن نہیں ہے کہ یہ مطلب سینٹرل بینک کا اس پہ کیا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنی جلدی کوئی ریگولیشنز اس پہ بنا سکیں گے. بہت کم لوگوں نے مطلب یہ ہے کہ اونلی یو سی ایک بلاک چین ہے نا, کرپٹو کرنسیز جو ہیں وہ کیونکہ ایک لمیٹڈ سپلائی ہے, اس کو اسپیکولیشن ہے جس کی وجہ سے وہ پرائس اس کی بٹ کوائن کی بڑھتی جاتی ہے. اب $100,000 سے زیادہ ایک بٹ کوائن ہو گئی ہے بیکاز لمیٹڈ سپلائی ہے, بٹ اس سے کوئی اکنامک ایکٹیویٹی تو نہیں ہوتی. جی بالکل, وہ بیسکلی اسپیکولیشن ہے. اگر آپ کمپنی کے شیئرز خریدتے ہیں تو شیئرز جو ہیں وہ پیسہ کہیں انویسٹ ہو رہا ہوتا ہے, کوئی انڈسٹری میں, کسی سروس میں, کسی چیز میں. کرپٹو جو ہے وہ بس ایک دوسرے سے اٹس اے گیمبل, اٹس پیسے بنا رہے ہوتے ہیں لوگ جو ہے, بیکاز وہ ایک لمیٹڈ سپلائی ہے اور ایک یوفوریا کریٹ کیا ہوا ہے اور وہ پرائز بڑھتی جاتی ہے. اور اب پاکستان کے لیے کنٹریز لائک پاکستان, یہ تو وہاں تو ٹھیک ہے نا, ساری دنیا سے US میں پیسہ آ رہا ہے کرپٹو کرنسی, کیونکہ وہی لوگ انہوں نے ہی بنائی ہوئی ہے. ڈالرز میں آپ کرتے ہیں
تو ہم بھی ڈالرز لے لیتے ہیں. اٹس لائک ڈالرز, اور بڑے خوش ہو جاتے ہیں اگر پرائز بڑھتی ہے. تو شاید وہ انڈیویجولس تو گین کرتے ہیں لیکن کنٹریز ڈونٹ گین. ڈیفینیٹلی دیٹس آلسو وائی میں موسٹلی جب لوگوں سے بات کرتی ہوں آن دا شو میں ان کو یاد دلاتی ہوں کہ انٹرنیشنلی بھی فائنینشیل ایڈوائزرز ریکمینڈ 3 to 5% میکس اپنی سیونگس کی ٹو انویسٹ ان کرپٹو. ود دیٹ سر آئی ول تھینک یو فار بینگ ود اس. آئی اپریشیٹ اٹ اینڈ ٹو ہیو یو آن دا شو اگین سون. اینڈ وتھ یو گائز اگین آئی وانٹ ٹو جسٹ ٹیک اے ریکیپ اوور کہ ہمارے میکرو اکنامک انڈیکیٹرز آر گریٹ فار دا کنٹری. وی ہیو اپ کمنگ فیڈرل بجٹ which is why اس کی اینٹیسپیشن میں آپ کی اسٹاک مارکیٹ تھوڑی سی بہت کنٹرول طریقے سے کنسالیڈیشن میں آئی ہوئی ہے بٹوین اے رینج آف 118,000 points اینڈ 120,000 points, right? So there's not much movement, but that does not mean کہ it's not performing because obviously so even right now we're I think 900 something points plus right now, right? So again like there's a lot of anticipation, wait کر رہے ہیں. Probably کوئی میجر موومنٹ ہوگی تو اب فیڈرل بجٹ کے بعد موومنٹ ہوگی. ابھی فی الحال whatever is increasing decreasing آپ دیکھ رہے ہوں گے without any news energy will randomly tank, you know, cements will randomly start rallying, آپ کے fertilizers will start tanking. Again it's just all speculation because no one actually knows کہ فیڈرل بجٹ میں what is coming out. And other than that I would just like to repeat کہ remittances کی بات ہو رہی تھی کہ they've recorded at record highs. It does not matter کہ آپ کس ریزن کے لیے واپس پیسے بھیجیں پاکستان, but if we do have overseas Pakistanis, میں آپ کے لیے from an investment standpoint بولنا چاہوں گی کہ if you want to invest in the Pakistan Stock Exchange, you know, you'll have to send the money back and آپ یہ کر سکتے ہیں through a Roshan digital account, which is again like highest returns past 10-20 years, right? Internationally dollarized returns کی اگر ہم بات کریں, real returns کی اگر ہم بات کریں. So overall I want you guys to keep in mind کہ investment بہت important ہوتی ہے. A lot of people have the mindset there's a major difference between someone who is not wealthy and someone who's wealthy. The difference is wealth management, right? کہ آپ کی جو income ہے, are you just spending it or are you doing something with it? If you have a mindset جہاں آپ کہتے ہیں کہ میں کماؤں گا کھاؤں گا, کماؤں گا کھاؤں گا, that doesn't not work. Doesn't matter کہ آپ کی سیلری اتنی زیادہ کیوں نہ ہو, اسی طرح خرچے بڑھتے ہیں. اینڈ آپ کی اگر سیونگز نہیں ہو رہی ہوں, اگر آپ کی سیونگز ہو رہی ہوں گی اور انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی ہوگی, وہ ول ہیپن از کہ آپ اس ویلتھ کو کمپاؤنڈ نہیں کر پائیں گے, آپ اس کے اوپر کچھ بلڈ نہیں کر پائیں گے. تو آج اگر آپ نے ₹1,00,000 سیو کیا, 10 سال بعد اس ₹1,00,000 کی ویلیو وہ نہیں ہوگی. بائی ویلیو آئی مین کہ آج جو آپ ₹1,00,000 کے ساتھ خرید سکتے ہیں, 10 سال بعد یو ول ناٹ بی ایبل ٹو ہیو دیٹ, حالانکہ آپ نے وہ ₹1,00,000 سیو کیے تھے. اٹس دیئر ان یور سیونگز, رائٹ؟ اینڈ اگر ہم بات کرتے ہیں فکسڈ انکم یا سیونگز اکاؤنٹ کی, you will only be able to کہ اگر میں آج یہ آور گلاس خرید سکتی ہوں, رائٹ, تو پھر 10 سال بعد چاہے آور گلاس کی یو نو لائک پرائز انکریز کیوں نہ, میں آئی ول اسٹل اونلی بی ایبل ٹو بائی دیٹ بیکاز میں نے فکسڈ انکم کے ٹولس میں سیونگز اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے, وچ اونلی از اے ہیج اگینسٹ انفلیشن ویری لائٹلی, رائٹ, اینڈ زیادہ سے زیادہ 1% ریٹرن آن ٹاپ, وچ از ناٹ اے لاٹ. تو میں آپ لوگوں کو ریمائنڈ کرنا چاہوں گی کہ دا مین وے ٹو کہ آپ ایکومولیٹ کریں ویلتھ کو از ایکوٹی ایکسپوجر, بیکاز وہاں آپ ایکسچینج کر رہے ہیں اپنی اماؤنٹ آف منی فار سم تھنگ دیٹ ہیز ویلیو, رائٹ, وچ از کمپنیز جو ریونیو انکریز کرنا چاہتی ہیں. سم تھنگ آئی واز اسپیکنگ ٹو سم ون اباؤٹ کہ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ نے ایک شیمپو کا برانڈ کھولنا ہے, رائٹ, آپ نے جمع کیے ہوئے ہیں 15 سے 20 لاکھ روپے, رادر دین کہ آپ وہ پورا بزنس فرام اسکریچ انکریز کریں. اف یو تھنک کہ آپ انٹرنیشنل پلیئرس کو بیٹ کر سکتے ہیں ان their sales, great. But if you have speculation کہ I'm new to this game, I'll start small, what you can do is public listed companies جو best selling ہے when it comes to shampoos and all of these things, right, آپ وہ amount اس company میں ڈال دیں. What's going to happen is ان کا revenue جب increase ہوتا جائے گا, آپ کو returns مل رہے ہوں گے. That is a great way, that is how investment all around the world works, that is how equity works, that is why لوگ پھر private equity کی طرف جاتے ہیں کہ already کھڑی ہوئی business میں invest کرنا is a lot easier than ایک business کو کھڑا کرنا, right. With that I will thank you guys for your time. I appreciate you being with me and I will see you guys again kal subah 11 baje on the Inside Scoop. I am Mashal Khan. Till then, take care of yourselves. Khuda Hafiz.